अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदेद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम जाहिद और मैं हूँ इमरान सलाउल्लाह। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान सिफारती रवाबित की। तो जनाब, पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान सिफारती ताल्लुकात 15 साल बाद बहाल होने जा रहे हैं। सेक्रेटरी खारजा पाकिस्तान आमना बलोच की सरबराही में सिफारती वफ्द मुशावरती इजलास में शिरकत के लिए गुज़श्ता रोज़ ढाका पहुंचा था। मुशावरती इजलास में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सूरत हाल और दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर गुफ्तगू मुतवक्के है। गुज़श्ता साल हसीना वाजिद की हुकूमत के खात्मे के बाद से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बांग्लादेश के उबूरी हुकूमत के सरबराह मोहम्मद यूनुस की 2 मुलाकातें हुई हैं। पहली मुलाकात गुज़श्ता साल सितंबर में न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के मौके पर हुई और दूसरी मुलाकात दिसंबर में कायरा में D8 सरबराही इजलास के मौके पर हुई थी। और उसके बाद बांग्लादेश ने पाकिस्तानी शहरियों के लिए वीज़ा क़वानीन में नरमी भी की है और बराह रास्त शिपिंग का आगाज़ किया है। पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ सकाफती तबादले, तिजारत, सयाहत और सरमायाकारी के फ़रोग़ का ख़्वाहां है और इसके साथ साथ पाकिस्तान कपास, चीनी, चावल और गंदम जैसी मसनूआत बांग्लादेश को एक्सपोर्ट करने का इरादा रखता है। माली साल 2023 में बांग्लादेश ने पाकिस्तान को 6 करोड़ 10 लाख डॉलर से ज़ायद की बरामदात की और 6 करोड़ 20 लाख डॉलर से ज़ायद मालियत की अशिया दरामद की। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे गेस्ट भी मौजूद हैं। साबिक सफ़ीर डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, कहिएगा, शेख हसीना वाजिद की जो हुकूमत है उसके खात्मे के बाद अब दोनों ममालिक के दरमियान आपको लगता है कि जो ताल्लुकात हैं वो सुलझने जा रहे हैं और सकाफती, तिजारती और सरमायाकारी के लिहाज से कितना फ़रोग़ मिलेगा? वो जितना हम इसमें शक्कर डालेंगे उतना ही मीठा होगा। पाकिस्तान की तरफ से अभी हमारा कंसल्टेटिव उधर ग्रुप गया हुआ है, लेकिन मैं पहले बहुत सारे प्रोग्रामों में इसका तज़किरा कर चुका हूँ कि जिस वक्त हसीना वाजिद की हुकूमत का खात्मा हुआ, रेवोल्यूशन के तौर पर ये नई हुकूमत आई, तो उस वक्त और अब जो कंसल्टेटिव, इसके पीछे काफ़ी ठीक है डिप्लोमेटिक क्वाइट डिप्लोमेसी होती रही और अब उसका नतीजा सामने आ रहा है। लेकिन हम बहुत सारे मामलात में थोड़ा डिले भी कर गए, लेकिन देर आयत दुरुस्त आयत, अभी ठीक है। और बांग्लादेश और पाकिस्तान की एक बुनियादी जो कुर्बतें हैं वो तारीख में पिन्हा हैं। और आप अगर देखें तो जो मुहर्रिक पाकिस्तान मूवमेंट, पाकिस्तान तहरीक इसके करारदाद के थे, वो फजल हक साहब और सरवर्दी साहब, इनकी बड़ी फजल हक साहब खास तौर पर, और इनकी बड़ी काविशें हैं। इसी तरह के जज्बात देखें, पहली दफ़ा 16 सालों में, बल्कि उससे ज़्यादा में, बांग्लादेश में कायद आज़म मोहम्मद जिन्ना का दिन मनाया गया बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में, बहुत सारी जगहों पर। तो इससे साबित ये होता है कि उनके दिलों में वो नरम गोशा था। लेकिन वो 16 साल और हसीना वाजिद जो जिस पे के गालिब थी इंडिया के एजेंसीज, जिसके कहने पर हुकूमत चल रही थी, जिसके कहने पर सेक्रेटरीज पोस्ट होते थे, जिसके कहने पर पूरी मशीनरी गवर्नमेंट की उसको कंट्रोल किया जाता था, तो इसलिए वो मुमकिन नहीं था। अब उनकी असल जो नेचर है सामने आई है। इसका फायदा क्या है? कंसल्टेटिव जो हमारा ग्रुप फॉरेन सेक्रेटरी के सरबराही में वहाँ गया है, ये टोटल डिप्लोमेटिक टॉक्स और ये ग्राउंड्स को हमवार करेंगे। आगे जो MOU साइन होंगे, एग्रीमेंट साइन होंगे, और जो आगे इससे ज़्यादा हाई पावर डेलीगेशन जाएंगे, तो उसकी ये राहें हमवार होंगी और उसके लिए तमाम तैयारियां भी हो जाएंगी। लेकिन आइस ब्रेकिंग इसी तरह होती है मुल्कों के दरमियान। जब बहुत ज़्यादा सर्दमोहरी रहे, 16 साल की सर्दमोहरी काफ़ी सर्दमोहरी होती है, एक तवील अरसा होता है 15 साल का, तो उस लिहाज से यकीनन ये एक अच्छी खुशाइन बात है। हमारे देखिए ना, पोटेंशियल्स हमारे बहुत सारे हैं। बांग्लादेश और पाकिस्तान के इस पोटेंशियल्स को अब टैप किया जा सकता है। पहले इस पोटेंशियल को, या पहले इससे फ़ायदा इंडिया उठाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अब बांग्लादेश के लिए बड़ी विन विन पोजीशन है। ये बात दुरुस्त है कि इससे पहले प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने जो वो मीटिंग ऑन द साइड लाइन जिसका आपने जिक्र किया, वो UNGA के दरमियान और जो D8 के मीटिंग के दरमियान, तो वो भी इस लिहाज से एक अहमियत रखता है जिसने कि बर्फ पिघलाई। लेकिन अब बांग्लादेश का क्या फ़ायदा है और पाकिस्तान का क्या फ़ायदा है, इसको थोड़ा सा देख लीजिए। उसमें हम ज़ाहिर है हमारे लिए पाकिस्तान बांग्लादेश के लिए गेटवे का काम भी कर सकता है, अफगानिस्तान के लिए, ईरान के लिए, क्योंकि वो हमारी सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए और वहाँ जा सकता है। शिपिंग लाइन तो हमने पहले ही
اپنی کھول دی ہے، ہوائی راستے ہم نے پہلے کھول دیے، ویزا ہمارے پہلے نرم ہو گئے، ویزا ریجیم دونوں ملکوں نے پہلے ہی کر دیا ہے اور کافی ایز آؤٹ کر دیا گیا ہے۔ اب ایکسپورٹ ہے جو کاٹن، شوگر، رائس اور ویٹ کا ہم نے شروع بھی کر دیا ہے اور اس میں بہت زیادہ گنجائش ہے۔ جی اسی طرح سے بنگلہ دیش سے جو ہماری آپ نے فگرز بھی بتائی ہے، ہماری پوٹینشیل بلینز میں ہے، یہ 123 ملین اور یہ اس قسم کی فگرز، یہ تو بالکل آٹے میں نمک کے برابر ہے، لیکن اس قسم کی جب بریک تھرو ہوتی ہے تو اس بریک تھرو کے بعد کافی زیادہ اس کے فوائد اور دوررس نتائج ڈاکٹر ہوتے ہیں۔ صاحب، حسینہ واجد کے جو ٹینیور تھا اس میں تو ہم نے دیکھ لیا کہ بنگلہ دیش کے حوالے سے ایک ایزمپشن یہ تھی اور کسی طور حقیقت بھی تھی کہ وہ انڈین بلاک کا حصہ ہے۔ اب حسینہ واجد کی حکومت جب سے گئی ہے اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات قدرے بہتر ہو رہے ہیں، آپ نے بھی اس کا ذکر کیا، تو اس اپرچونٹی کو آپ کے خیال میں دونوں ممالک کس طرح سے اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ اس کے دو پیراہے میں اس کو دیکھ لیتے ہیں نا، اس اپرچونٹی سے دونوں ممالک ایک ون ون گیم میں آ جائیں گے۔ بنگلہ دیش کو علم ہے کہ اس وقت گلوبل ساؤتھ کی طرف جو تجارت اور جو ٹریڈ اور کامرس کا سلسلہ شروع ہوا ہے اس میں سب سے اہمیت ایس سی او کی ہے، شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی، اور شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے جو ایسے ممبرز جو جن کی کنیکشنز ڈائریکٹ نہیں ہے اس خطے سے، تو وہ جیسے بنگلہ دیش ہو گیا تو انہیں شپنگ لائن کے ذریعے جب کہیں تو لینڈ کرنا ہوگا، کہیں تو آ کے اپنا مال اتارنا ہوگا، گڈس اینڈ سروسز جو ہیں، اور اس کو لے جانے کے لیے زمینی راستے، تو یہ بنگلہ دیش کے لیے کافی ان کی ایکسپورٹ ہم سے زیادہ ہے اور اس لحاظ سے ان کے لیے ایک فائدہ مند بات ہے۔ اسی طریقے سے پاکستان کے لیے بنگلہ دیش، اور خاص طور پہ جبکہ پاکستان بی آر آئی میں بہت فعال ہے، سی پیک بی آر آئی کا ایک فلیگ شپ پروجیکٹ ہے، اس طریقے سے بنگلہ دیش کی قربتیں چائنا سے بڑھتی جا رہی ہیں اور کافی بڑھ گئی ہیں، پروجیکٹ شروع ہو گئے ہیں وہاں۔ تو یہ جو ایئر کوریڈور، سی پیک ایئر کوریڈور کا میں نام دیتا ہوں، اور شپنگ لائن جو ہے وہ بھی سی پیک کوریڈور کے طور پر بنگلہ دیش کو مفاد کے مفاد میں ہے، اس کی مال برداری کے مفاد میں ہے کہ اس کو کنیکٹیوٹی ملتی ہے۔ جمیل صاحب، جیسے کہ آپ نے کہا کہ اب دونوں ممالک کو فائدہ ہوگا، پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ جیسے کہ آپ نے بھی کہا کہ انڈیا فائدہ اٹھاتا تھا، اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت میں بہت تشویش ہے، جیسے کہ تعلقات پاکستان اور بنگلہ دیش کے بڑھ رہے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ تعلقات کے اثرات اب بھارت پر کیا ہوں گے؟ نہیں، بھارت پر تو ظاہر ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس کا اسٹریٹجک نقصان ہوا ہے، بھارت سمجھتا ہے کہ اس کا جیو پولیٹیکل نقصان ہوا ہے، بھارت سمجھتا رہا ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ ان کا ایک ایسٹ ہے، وہ ان کا ایک پپٹ ہے، جو کہ وہ رہا تھا 16 سال یہی کرتا رہا ہے بنگلہ دیش، اور اس کی وجہ سے حسینہ واجد ایک ٹول کے طور پر جو وہاں ایک ظلم و بربریت کرتی رہی اور جس انداز سے اپنی حکومت کو چلاتی رہی کسی اور کے کہنے پر، خاص طور پہ انڈیا کی جو وہاں ایجنسیز ڈپلائڈ تھیں اس معاملے میں، جیسا کہ میں نے تذکرہ کیا، تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو وہ تمام مفادات تو گئے، اور اب کیونکہ جیو پولیٹیکل تناظر میں بھی تبدیلی آئی، کیونکہ بنگلہ دیش راغب ہو گیا چائنا کے طرف، اسی طرح مالدیو نے اپنے خطے سے فوجیں نکال دی ہیں 1500-1600 انڈیا کی جو ڈپلائڈ تھی، اور وہ چائنا کی طرف چلا گیا، اسی طرح بنگلہ دیش، تو ایک جیو پولیٹیکل تبدیلی بھی آ رہی ہے، اسی لیے میں نے کہا کہ بالکل جیو پولیٹیکل تبدیلی بھی آ رہی ہے، اس میں کافی بڑی ڈیولپمنٹس بھی سامنے آئی ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب، آپ دیا، اور بہرحال 15 سال کے بعد سفارتی تعلقات میں اس طرح سے بحالی ہونا، اور اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف بحالی ہونا، اس کا فروغ بھی ہونا، اور دونوں وفود کے تبادلے بھی ہونے، آنے والے دنوں میں بھی ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات مزید جو ہیں وہ بہتری کی جانب جائیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں جی۔ سپہ سالار پاکستان اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا کہنا ہے کہ شہداء اور غازی قوم کا فخر ہے، جن کا احترام ہر پاکستانی کے لیے مقدس ہے۔ آج کا امن اور آزادی شہداء کی قربانیوں کی مرہون منت ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے جی ایچ کیو میں ہونے والی تقریب میں افسران اور جوانوں کو فوجی اعزازات سے نوازا۔ فوجی جوانوں کو میدان جنگ میں جرأت و بہادری پر ستارہ امتیاز ملٹری اور تمغہ بصالت دیے گئے۔ شہداء کے میڈلز ان کے اہل خانہ نے وصول کیے۔ تقریب میں آرمی چیف نے دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں پاک فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے عزم کو بھی سراہا۔ کراچی، لاہور اور پشاور کے کور ہیڈ کوارٹرز پاک فوج کے افسروں جوانوں کو ان کی بہادری اور شاندار خدمات کے اعتراف میں فوجی اعزازات سے نوازنے کی تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد غزالہ نورین۔ جی غزالہ، بتائیے گا اس تقریب کے حوالے سے۔ جی بالکل، آج نہ صرف یہ کہ جی ایچ کیو راولپنڈی بلکہ
کے کراچی، لاہور اور پشاور سمیت مختلف کور ہیڈ کوارٹرز میں تقریب تقسیم اعزازات کا انعقاد کیا گیا تھا۔ اس حوالے سے ISPR کی جانب سے تفصیلات جاری کی گئی، جس میں بتایا گیا کہ GSTU راولپنڈی میں ہونے والی تقریب کے مہمان خصوصی آرمی چیف جنرل سید آصم منیر تھے، جنہوں نے اس موقع پر شہداء کو اور ان کی قربانیوں کو اور اس کے ساتھ افسران اور جوانوں کے ملک و قوم کے لیے کردار کو خراج عقیدت بھی پیش کیا۔ سینئر فوجی حکام اور اعزاز حاصل کرنے والے جوانوں اور افسروں کے خاندانوں نے بھی شرکت کی۔ آرمی چیف جنرل سید آصم منیر نے آپریشنز کے دوران قوم کے لیے جرأت و بہادری کی داستانیں رقم کرنے والے افسران اور جوانوں میں ستارہ امتیاز ملٹری اور تمغہ بصالت بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر آرمی چیف نے کہا کہ شہداء اور غازی ہمارا فخر ہیں اور ان کا احترام ہر پاکستانی پر فرض ہے اور یہ ایک مقدس فرض ہے۔ امن اور آزادی وطن کے ان بہادر سپوتوں کی لازوال قربانیوں کی مرہون منت ہے۔ اس کے ساتھ ہی سپہ سالار نے اس اہم موقع پر انسداد دہشت گردی کی جو جاری کارروائیاں ہیں اور اس دوران جو دہشت گردی کے خطرات کو ناکام بنانے اور پھر دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جو انتھک کوششیں اور غیر متزلزل عزم ہے اس کو بھی سراہا۔ اس کے ساتھ ہی جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ آج ہی پشاور، لاہور اور کراچی کورز میں بھی تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ پشاور میں کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل عمر احمد بخاری، لاہور میں کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل فیاض حسین شاہ، جبکہ کراچی میں کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل محمد اویس دستگیر نے فوجی افسران، جوانوں اور شہداء کو اعزازات سے نوازا۔ تقریبات میں شہداء کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا گیا اور قومی دفاع اور سلامتی کے لیے پاک فوج کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ بھی کیا گیا۔ جی، شہداء کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ بہت شکریہ غزال نورین، سنو نیوز کو وقت دینے کے لیے۔ اور تقریب میں افسروں اور جوانوں کو فوجی اعزازات سے نوازا گیا اور ان کی قربانیوں کو سراہا گیا۔ آگے بڑھتے ہیں جی، کراچی میں لیاقت آباد ندی سے ملنے والی 5 سالہ بچی کی لاش کا پوسٹ مارٹم مکمل کر لیا گیا ہے۔ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ کہتی ہیں پوسٹ مارٹم کے دوران ملنے والے شواہد کے مطابق بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ بچی کی شناخت پوسٹ مارٹم کے بعد کی گئی۔ 5 سالہ بچی کی لاش گزشتہ روز لیاقت آباد میں ندی سے ملی تھی۔ پولیس ذرائع کے مطابق بچی 2 روز قبل کراچی کے علاقے سکندر گوٹ سے گھر کے باہر کھیلتے ہوئے لاپتہ ہو گئی تھی اور بچی کی لاش سے مختلف نمونے حاصل کر کے لیبارٹری بھیجوا دیے گئے ہیں۔ میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد تفتیش کو آگے بڑھایا جائے گا۔ پولیس کے مطابق بچی کے گھر اور لاش ملنے کے مقام کے درمیان 10 سے 12 کلومیٹر فاصلہ ہے۔ CCTV فوٹیج حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بچی کے لواحقین کے مطابق بچی 4 بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی تھی۔ غیر سرکاری تنظیم ساحل کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ سال کے ابتدائی 6 ماہ میں بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے 862 کیسز ہوئے ہیں، اغوا کے 668 کیسز ہوئے ہیں، اسی طرح گمشدگی کے 82 اور کم عمری کی شادیوں کے 18 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اسی واقعے پر بات کر لیتے ہیں، ہمیں جوائن کر لیا ہمارے نمائندے آصف علی سید نے۔ جی آصف، نہایت اندھوناک یہ واقعہ ہے، پولیس کی تحقیقات میں ابھی تک کیا بات سامنے آئی ہے؟ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ ہے، معصوم بچی ہے۔ ہم ان کے گھر بھی گئے تھے، ان کے والد سے بھی ہماری بات ہوئی تھی، وہاں پر SHO سچل ہیں اور اورنگزیب پھٹک وہ بھی آئے ہوئے تھے۔ ان سے جب ہم نے پوچھا کہ یہاں پر گھروں پر ان کے گھر کے سامنے جو گھر ہیں وہاں پہ CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں، آگے کچھ دکانوں پر بھی CCTV کیمرے ہیں، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے ریکارڈنگز لی ہیں، اس میں صرف یہ تو نظر آ رہا ہے کہ گھر سے بچی نکل رہی ہے اور آ رہی ہے جا رہی ہے، لیکن اس میں یہ ابھی دور تک جاتے ہوئے کوئی بھی ایسے شواہد نہیں ملے کہ کوئی عورت یا کوئی مرد اس کو اپنے ساتھ ہاتھ پکڑ کے لے کے گیا ہو۔ صرف اکیلی ہی بچی نظر آ رہی ہے اور جہاں تک نظر آ رہی ہے وہاں تک اکیلی ہے۔ اس کے بعد جہاں سے یہ غائب ہو جاتی ہے کیمروں میں پھر یہ نظر نہیں آتی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ابھی مزید دیکھ رہے ہیں CCTV فوٹیجز، کوئی ایسی فوٹیج مل جائے جس میں کوئی شخص نظر آئے تو اس سے ان کو کوئی لیڈ ملے گی اس کیس میں، کیونکہ جو بچی کی لاش ملی تھی اس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے رسیوں سے، جس میں میڈیکل رپورٹ میں بھی جو ڈاکٹر سمیہ ہیں پولیس سرجن انہوں نے بھی تصدیق کی ہے کہ بچی کے ساتھ انہوں نے تو یہ کہا ہے کہ بدترین اس کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے، جسم پہ اس کے تشدد کے نشانات بھی تھے۔ والد جو ہیں ان کے وہ کوئی کام کاج تو نہیں کرتے، کیونکہ وہ بھی علاقے والوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ بے روزگار ہی ہیں۔ ان کے 4 بچے تھے جس میں سے ایک بچی یہ جاں بحق ہو گئی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں تو بس انصاف چاہیے، نہ ہماری کسی سے دشمنی ہے، ہم غریب لوگ ہیں اور ہماری بچی کو کس نے مارا ہے ہمیں نہیں پتا، بس ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم کو قاتل جو ہیں وہ پکڑے جائیں، ہم کو سزا ہو۔ ان کا یہی مطالبہ ہے حکومت سے بھی اور پولیس سے بھی۔ پولیس اپنے طور پر تفتیش کر رہی ہے، علاقے کا انہوں نے جائزہ بھی لیا ہے، گھر والوں سے بھی بیانات لیے ہیں، علاقے کے جو لوگ ہیں ان سے بھی کچھ معلومات انہوں نے لی ہیں۔ جن گھروں میں CCTV لگے تھے ان گھروں میں انہوں نے جا کے ریکارڈنگ بھی چیک کی ہے، ان کے والد کو بھی یہ ریکارڈنگ دکھائی گئی ہے وہ CCTV کی، جو بچی کے وہاں سے نکلنے کے گھر سے نکلنے کے وقت کی ہے۔ بس یہ یہاں تک ابھی تک تفتیش ہے، اس کے بعد ابھی مزید کوئی ایسی لیڈ نہیں ملی ہے پولیس کو کہ کسی ملزم
की शनाख्त हो सके या कोई गिरफ्तारी अमल में लाई जा सके। ताहम अब तक कोई गिरफ्तारी भी इस सिलसिले में कोई तफ्तीश की जा रही है। अभी तक इस हवाले से कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। आसिफ हमें इस हवाले से बता रहे थे, और कितनी ही तकलीफ दे और कितना ही दर्दनाक ये वाकया है कि बच्चियों को भी नहीं छोड़ते, ऐसे दरिंदे हैं। सिर्फ 5 साल की मासूम बच्ची, जी 5 साल की बच्ची है, और इसको यकीनन ज़रूर इंसाफ मिलना चाहिए लवाहिकीन को, और गिरफ्त में आना चाहिए और सख्त से सख्त सज़ा भी देनी चाहिए। इस तरह के वाक़यात पर मुल्ज़िमान को मुकम्मल तौर पर जो है सख्ती से इस पर अमल दरामद करें कानून पर, और ऐसे जो अफराद हैं, ऐसे दरिंदे हैं, इनको कानून की गिरफ्त में आना चाहिए। आगे बढ़ते हैं जी। कराची समेत सिंध भर में मलेरिया के केसेस में तेज़ी से इजाफा होने लगा है। तर्जुमान महकमा सिंध के मुताबिक रवां साल 1 जनवरी से अब तक सिंध भर में मलेरिया के 20,057 केसेस सामने आए हैं, जबकि इसी दौरान सिर्फ कराची में 201 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। हैदराबाद में मलेरिया के 7,702, सक्खर डिवीजन में 1,835, लाड़काना डिवीजन में 6,499, मीरपुर खास डिवीजन में 1,398, जबकि शहीद बेनज़ीर आबाद डिवीजन में 422 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। रवां साल हैदराबाद का एक शहरी दमागी मलेरिया के मरज में मुब्तला होकर अस्पताल पहुंचा। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक दमागी मलेरिया में जरासीम दिमाग में रगों में सूजन पैदा कर देते हैं। दमागी मलेरिया एक ऐसा ख़तरनाक किस्म का मलेरिया है जिसका बर वक्त इलाज ना हो तो ये जानलेवा भी साबित हो जाता है। इसी पर बात कर लेते हैं अपने नुमाइंदे राउफ नान से। राउफ नान, मलेरिया के केसेस में इतनी तेज़ी से इजाफा, क्या वजूहात हैं इसकी? जी बिल्कुल, रोजाना की बुनियाद पर मलेरिया के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, और ये वो अदादो शुमार हैं जो महकमा सेहत सिंध सिर्फ सरकारी अस्पतालों से डाटा कलेक्ट करता है रोजाना की बुनियाद पे, उसके बाद फिर इन नंबर्स को कंपाइल किया जाता है। तो ताहाल जो है वो 20,000 से जायद केसेस जो है वो रवा साल में अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं। 7,702 केसेस हैदराबाद से, सक्खर डिवीजन से 1,835 है, लाड़काना डिवीजन से 6,499, मीरपुर खास से 1,398 और शहीद बेनज़ीर आबाद से 2,422, कराची से 201। लेकिन ये वो नंबर थे जो 26 सरकारी अस्पतालों से फराहम किए गए। इसके अलावा कराची समेत सिंध भर के अंदर प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी हैं, क्लिनिक भी हैं, लेबॉर्ट्रीज भी हैं, उनसे आने वाला डाटा जो है वो ताहाल ना उन महकमा सेहत को मौसूल हुआ, ना उनको कंपाइल किया गया, वरना नंबर जो है वो बहुत ज्यादा है। और कराची के अंदर जो जिलाई इंतजामिया हो, शहरी इंतजामिया से उस तरह वो स्प्रे मुहिम जो है वो जरासीम कश स्प्रे मुहिम नजर नहीं आ रही जिस तरह होनी चाहिए। और सिंध के दीगर अजला के अंदर भी यही सूरत हाल है, जिसकी वजह से मलेरिया के केसेस में भी इजाफा हो रहा है, इसी के साथ साथ डेंगू के केसेस में भी इजाफा हो रहा है। लेकिन इनकी रोकथाम के लिए कोई मस्बत इकदाम होते हुए नजर नहीं आ रहे, उसको इस तरह संजीदगी से नहीं लिया जा रहा। हैदराबाद के अंदर आज ही जो है वो दिमागी मलेरिया वायरस का भी एक केस सामने आया है जो इंतहाई खतरनाक है। तिब्बी माहिरीन का यही कहना है कि ये जानलेवा भी हो सकता है, लेकिन इन तमाम तर सूरत हाल के बावजूद इकदाम न होने के बराबर है। तो महकमा सेहत राउफ खान, ये बताइए महकमा सेहत सिंध का इस मुतालिक क्या कहना है, उनकी क्या स्ट्रेटजी है? ये फैक्ट्स जो आप बता रहे हैं, जो स्टैट्स आपने हमें और हमारे नाजरीन से शेयर किए हैं, ये यकीनन महकमा सेहत के पास भी तो होंगे और गालिबन वही इस डाटा को कलेक्ट भी करते हैं, तो उसकी बेस पे क्या स्ट्रेटजी बना रहे हैं? किस तरह से इसकी रोकथाम हो सकती है? आवाम में अवेयरनेस किस तरह से पैदा की जा सकती है? सिंध का काम जो है वो तिब्बी सहूलियात फराम करना या इलाज की सहूलियात फराम करना है। महकमा सिंध डाटा कंपाइल कर रहा है, तमाम सरकारी अस्पतालों के अंदर जो केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं उनकी बर वक्त डाटा कंपाइल करके जो मुताल्लिका हुक्काम है, बल्दियाती हुक्काम है, उनको बता देता है ये सूरत हाल। इनके आपस में कोऑर्डिनेशन जरूर है, लेकिन जो जिम्मेदारी बल्दियाती इदारों की है, बल्दियाती महकमों की है, काउंसलर की है, वो नजर नहीं आ रही। यही सूरत हाल है कराची की भी है, सिंध के दीगर अजला की भी है। कराची के अंदर जगह जगह वही सीवरेज का पानी है। अब गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका है, लेकिन स्प्रे मुहिम जो है वो किसी टाउन के अंदर, किसी यूसेज के अंदर उस तरह नजर नहीं आ रही जिस तरह होनी चाहिए, क्योंकि तिब्बी माहिरीन का यही कहना है कि जब टेम्परेचर राइज करता है तो ये जितने वेक्टर बॉर्न डिजीज जो ट्रांसमिट करने वाली जो मच्छर होते हैं उनकी जो अफजाइश के अंदर इजाफा भी होता है, और ये जो वायरस है वो ट्रांसमिट भी जो है वो बड़ा इजीली हो रहा होता है। तो इन तमाम तर सूरत हाल के बावजूद जो है वो जिला इंतजामिया की जो है वो कारकर्दगी ना होना एक सवालिया निशान जरूर है। इंतजामिया की कारकर्दगी जो है वो ना होने के बराबर है। का पता है, ये पता है कि कितने लोग जो है मलेरिया में मुब्तला हो रहे हैं, इसकी डिफरेंट किस्म जो है वो भी सामने आ रही है। कहते हैं कि ये बहुत ही खतरनाक किस्म का मलेरिया होता है और दिमागी रगों में ये जो है सोजन पैदा कर देता है, और अगर इसका बर वक्त इलाज ना किया जाए तो मौत भी वाक़ई हो सकती है। तो आवाम को भी चाहिए इससे एहतियात करें, और हुकूमत को भी चाहिए कि इस हवाले से सख्त इक़दाम किए जाएँ, सफाई का जो है ख्याल रखा जाए और ऐसी बीमारियों से बचने की कोशिश की जाए। फिलहाल प्रोग्राम में यहाँ वक्त हुआ ब्रेक का, आप हमारे साथ रहिए।